सोचो अगर तुम्हारे हाथ में एक ऐसी किताब हो जो तुम्हें शयातीन से बात करना सिखाए या फरिश्तों को बुलाने का दावा करे। ऐसी किताब जिसको पढ़ना भी ज़हनी तौर पर नुकसान दे सकती हो। आज ना मैं तुम्हें एक ऐसी किताब के बारे में बताऊंगी जो माना जाता है कि इसे पढ़ने से या इस पे अमल करने से इंसानी ज़हनियत और रूहानियत बहुत बुरी डैमेज होती है। और जो लोग इस किताब को सीरियसली फॉलो करते हैं उनमें डर, हेलुसिनेशंस या ऑब्सेशन डेवलप हो सकती है। ये किताब कौन सी है? द लेसर की ऑफ सोलोमन। ये एक जादुई किताब है मगर इसका ओरिजिनल ऑथर अननोन है। इसको किसी एक शख्स ने नहीं लिखी बल्कि ये मुख्तलिफ पुरानी किताबों से इकट्ठी की गई किताब है। किसी ने अपना सही टाइम निकाल के फुर्सत से बैठ के इसको लिखा है, लेकिन इसको किसने लिखा है कोई पता नहीं। ये बुक इतनी शैतानी है कि दुनिया के कुछ जगहों पर रिस्ट्रिक्टेड और कुछ हिस्सों में बैंड है। इस किताब में शैतान, जिन्नात और फरिश्तों को बुलाने का तरीका लिखा हुआ है जो कि ऑब्वियसली शिर्क और कुफर के दायरे में आते हैं, जो कि हमने प्रैक्टिस नहीं करना है। मैं पहले ही वार्निंग दे दूं कि मैं यहाँ सिखाने नहीं बैठी कि जादू कैसे करते हैं, शैतान कैसे बुलाते हैं। अब फिक्र ना करो, मैं तुम्हें जिन बाबा बुलाने का तरीका नहीं बताऊंगी। लेकिन देखते हैं कि इस किताब में आखिर है क्या। ये किताब द लेसर की ऑफ सोलोमन 17वीं सदी में लिखी गई थी मगर कुछ हिस्से इसके 13th सेंचुरी तक के हैं। ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के नाम से मंसूब है, लेकिन असल में सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसको नहीं लिखी, ना इस किताब का उनसे कोई ताल्लुक वास्ता है। इसे एनोनिमस मैजिशियंस या स्कॉलर्स ने लिखी है जो पुराने मगरिबी जादू और एस्ट्रोलॉजी के उस्तादों से मुतासिर थे। ये कई पुरानी किताबों जैसे आर्स नोटोरिया, हेप्टामेरोन, बायसूडो पीटर दे अबानो और सोलोमोनिक मैजिकल ट्रेडिशन का मिक्सचर है। इस किताब के 5 हिस्से हैं। पहला हिस्सा है आर्स गोइशा। इस किताब का पहला और सबसे मशहूर हिस्सा यही है। ये पोर्शन, ये वाला हिस्सा तुम्हें 72 डीमंस, जिन्हें स्पिरिट्स भी कहा जाता है, ये उन सब का जिक्र करती है। उनके नाम, उनकी पावर्स, उनके रैंक्स, उनकी अपीयरेंसेस और उन्हें बुलाने का तरीका डिटेल में बताती है। ये डीमंस या ये शैतान एक मिलिट्री हायरार्की में अरेंज्ड है, जैसे कि किंग पेमोन। ये बहुत पावरफुल डीमन है जो कि हिडन नॉलेज और म्यूजिक में एक्सपर्ट है। एक और डीमन है इसमें जिसका नाम है ड्यूक अस्तारोथ। ये डीमन पास्ट और फ्यूचर की नॉलेज देता है। और फिर इसमें आता है प्रेसिडेंट मरबास। ये बीमारियों और उनके इलाज में स्पेशलिस्ट है। इसमें और भी बहुत सारी एंटिटीज हैं। हर डीमन को बुलाने का एक अलग रिचुअल और एक अलग प्रोसीजर होता है, और अगर प्रॉपरली इनको समन ना किया जाए तो ये शैतान बहुत खतरनाक हो सकते हैं, उल्टा आप ही का बेड़ा गर्क हो सकता है। इस किताब का दूसरा हिस्सा है आर्स सहिया गोइशा, द लेसर की ऑफ सोलोमन का दूसरा हिस्सा। पहला हिस्सा इसका डीमन से रिलेटेड था और दूसरा हिस्सा इसका स्पिरिट्स ऑफ द एयर यानी हवाई रूहों से है। ये वो मखलूकात है जो प्योर ईवल तो नहीं है लेकिन फुली गुड भी नहीं है। इनको अक्सर न्यूट्रल या ट्रिकी स्पिरिट समझा जाता है। ये एक अकल्ट मैनुअल है जो कि 31 चीफ स्पिरिट्स और उनके अंडर वर्किंग स्पिरिट्स का जिक्र करता है। ये स्पिरिट्स 4 डायरेक्शंस नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट में डिवाइड की गई हैं। हर डायरेक्शन का एक चीफ रूलर है और उसके अंडर बहुत सारे ड्यूक्स और मिनिस्टर्स होते हैं। इनका ताल्लुक एयर रेल्म से होता है और इनका नेचर डीमंस जैसा डार्क नहीं होता, लेकिन ये लोगों को मिसलीड कर सकती हैं। ये स्पिरिट्स लोगों के थॉट्स, इल्यूजन्स, डिजायर्स और इमोशंस पर असर डाल सकती हैं। ये ज्यादातर डिसेप्शन, इल्यूजन, मैनिपुलेशन का काम करती हैं। बहुत से अकल्टलिस्ट्स इनको समन करके हिडन नॉलेज या गाइडेंस हासिल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन नुकसान का खतरा उन्हें फिर भी होता है। पुट्ठे काम करोगे नुकसान भी होगा। तीसरा हिस्सा इस किताब का है आर्स पोलिना, द लेसर की ऑफ सोलोमन का तीसरा हिस्सा, और इस हिस्से को सबसे ज्यादा एंजेलिक सेक्शन समझा जाता है। इस हिस्से के 2 मेजर पार्ट्स हैं। पहला पार्ट है एंजल्स ऑफ द आवर्स ऑफ द डे एंड नाइट और दूसरा पार्ट है एंजल्स ऑफ द ज़ोडिएक एंड प्लैनेट्स। इस किताब का मकसद फरिश्तों से कांटेक्ट बनाने का तरीका बताना है, फरिश्तों से कांटेक्ट करने का। ये एस्ट्रोलॉजी और एंजेलॉलजी का कॉम्बिनेशन है। किताब के मुताबिक हर वक्त का, सुबह का, शाम का, दिन का, रात का, हर एक वक्त का एक अलग फरिश्ता होता है और हर ज़ोडिएक साइन और प्लेनेट का भी एक स्पेसिफिक एंजल है। इन फरिश्तों से हिडन विजडम, गाइडेंस या स्पिरिचुअल पावर लेने का तरीका इस किताब में मौजूद है। 24 घंटों के हर एक घंटे का एक अलग फरिश्ता होता है। हर दिन के लिए 7 रूलिंग एंजल्स दिए गए हैं। इन फरिश्तों को बुलाने का एक स्पेसिफिक टाइमिंग बेस्ड रिचुअल होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी को मंडे रात के 2 बजे समन करना है तो उस वक्त का फरिश्ता और उसका सील अलग होगा। और इस तरह से 12 ज़ोडिएक साइंस जैसे एरीज, टॉरस, कैप्रिकॉर्न्स वगैरह के लिए 12 फरिश्ते अलग अलग हैं। हर ज़ोडिएक साइन के अंदर और भी छोटे एंजल्स होते हैं जिन्हें आर्मी ऑफ स्पिरिट्स कहा जाता है। इसके अलावा 7 प्लैनेट्स सन, मून, मार्स, मर्करी, जुपिटर, वीनस, सैटर्न
کے 7 رولنگ اینجلز دیے گئے ہیں. ہر پلینٹ ایک خاص اسپرچل ڈومین ریپرزینٹ کرتا ہے، جیسے مارس جنگ کو، وینس محبت کو، وغیرہ وغیرہ. ان اینجلز کو سمن کرنے کے لیے بہت ڈیٹیلڈ ایسٹرولوجیکل کیلکولیشنز چاہیے ہوتی ہیں. بلانے والے کو پتا ہونا چاہیے کہ کس وقت کون سا اینجل ایکٹیو ہے، کون سا پلینیٹری آور چل رہا ہے، اور سیل کیا ہے، اور اسپیسیفک ڈیوائن نیمز کون سے یوز کرنے ہیں. یہاں ایک ڈسکلیمر دے دوں کہ بھائی فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر کچھ نہیں کرتے، وہ صرف اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہیں، وہ انسانوں کی نہیں کرتے، وہ انسانوں سے کوئی کنیکشن نہیں بناتے، اور انہیں کبھی بھی انسان اپنی مدد کے لیے سمن نہیں کر سکتا. اس کتاب میں جو موجود فرشتوں کو بلانا ہے نا، وہ شرک اور گمراہی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. ریچول ویسٹرن اکلٹ ٹریڈیشن سے انسپائرڈ ہے، جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. بہت سے اینجلز جن کا ذکر اس کتاب میں ملتا ہے، جو اصل میں جنات اور شیاطین ہیں، مس لیڈنگ اینٹیٹیز ہیں، جو کہ انسان کو صرف جہنم میں دیکھنا چاہتی ہیں. اس کتاب کا چوتھا حصہ ہے آرس المیڈل، دی لیسر کی آف سولومن کا چوتھا حصہ، اور یہ حصہ سب سے مسٹیکل اور سمبولک پارٹ سمجھا جاتا ہے. یہ کسی اسکیری یا ڈیمونک چیز کا ذکر تو نہیں کرتا، لیکن اس کا ریچول پروسیس اتنا کمپلیکس ہے کہ ہر کوئی اس کو سمجھ نہیں سکتا. اس کتاب کا فوکس اینجلز کو سمن کرنا اور ان سے گائیڈنس لینا ہے. سمننگ کا پروسیس المیڈل کے نام سے ایک اسپیشل ویکس ٹیبلٹ پر بیسڈ ہے، جس پر اسپیسیفک سیلز، نام اور کلرز ہوتے ہیں. یہ فرشتے ڈیوائن اور لائٹ بیسڈ اینٹیٹیز کہلاتے ہیں، لیکن اسٹل اکلٹ ریچولز کے ذریعے بلائے جاتے ہیں، اس لیے اسلام میں یہ بھی منع ہے. المیڈل ایک اسکوائر ویکس ٹیبل ہوتی ہے جس میں 4 کینڈلز کارنر پر لگاتے ہیں، بیچ میں ایک کرسٹل سٹون یا میرر رکھا جاتا ہے. یہ سب کچھ ایلیویٹڈ سٹینڈ پر کیا جا رہا ہوتا ہے. اس پروسیس کو آلٹر آف کمیونیکیشن بھی کہا جاتا ہے. لوگ یہ ریچولز کس لیے کرتے ہیں؟ وہی سب فیوچر گائیڈنس، اسپرچل گروتھ، وزڈم کے لیے، یا کسی مشکل کا سولوشن جاننے کے لیے. اس میں یا تو ویژنز میں یا کرسٹلز کے تھرو آنسرز ملتے ہیں، لیکن اس میں بھی خدا کے نام کو مس یوز کیا جاتا ہے. اس لیے اسلام کے لحاظ سے ٹوٹلی فوربیڈن ہے. اور اس ریچول سے نظر آنے والی مخلوق یا سو کالڈ اینجلز اصل میں شیاطین ہوتے ہیں، جو کہ روشنی کے روپ میں آتے ہیں. اور اس کتاب کا 5واں حصہ آرس نوٹوریا، دی لیسر کی آف سولومن کا 5واں اور آخری حصہ، یہ سب سے زیادہ یونیک اور مسٹیریس سیکشن مانا جاتا ہے. یہ ایک پریئر بیسڈ میجیکل سسٹم ہے جس میں انسان دعائیں، سیکریڈ ورڈز اور ریچولز کے ذریعے علم، نالج حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس کو پریکٹس کرنے کا مین ایم یہ ہوتا ہے کہ زبردست میموری، پرفیکٹ کنسنٹریشن، ہر نالج جیسے کہ لاجک، فلسفی، ایسٹرولوجی، میتھ وغیرہ میں تفریق اور ماسٹری حاصل کرنا، کہ بس سب کچھ آ جائے لیکن بغیر پڑھے. یہ ریچولز ایسے ڈیزائن کیے گئے ہیں کہ انسان بنا اسٹڈی کے بھی علم حاصل کر سکتا ہے، لیکن تھرو ڈیوائن انٹرونشن. کتاب کے اس حصے کے مطابق اس میں مختلف پریئرز اور ڈیوائن انوکیشنز ہیں، جو کہ لیٹن، ہیبریو اور گریک لینگویجز میں لکھی ہوئی ہیں. ویژولز، فگرز یعنی سمبلز اور سیگلز کے ساتھ ان کو پڑھا جاتا ہے. کتاب کا یہ والا حصہ یہ کلیم کرتا ہے کہ ان اسپرچل سائنس کو دیکھ کر اور پڑھ کر ڈیوائن فلیش آف نالج ملتا ہے. جو بھی آرس نوٹوریا کے ریچولز کو پراپرلی پرفارم کرتا ہے، وہ کسی بھی سبجیکٹ میں بنا پڑھائی کیے سب کچھ سمجھ آتا ہے، اور اس کی میموری فوٹوگرافک بن جاتی ہے. اسے الہام، ڈیوائن انسپریشن اور غیبی معلومات ملتی ہے. ان شارٹ، یہ سپر نیچرل برین بوسٹر کا کلٹ ورژن ہے. بظاہر تو کتاب کا یہ حصہ کسی بھی ڈیمن کو سمن نہیں کرتا، لیکن اس میں سیکریڈ نیمز اور بہت مشکوک لینگویجز یوز ہوئی ہیں. یہ انسان کو ڈائریکٹ ڈیوائن نالج حاصل کرنے کے لیے موٹیویٹ کرتا ہے، جو کہ اصل میں اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے. اس کتاب میں موجود دعائیں اور ریچولز شرک اور کفر کے ہی دائرے میں آتی ہیں، کیونکہ بندہ وہ والے الہام اور وہ علم حاصل کرنا چاہتا ہے جو صرف اللہ نے اپنے پیغمبروں کو دیے ہیں. آرس نوٹوریا، یہ لکھنے والا کون تھا یہ ایگزیکٹ معلوم نہیں ہے، لیکن اس میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا نام مس یوز کیا گیا ہے، ان سے منسوب کیا گیا ہے. اسے 12ویں صدی کے مونکس نے کمپائل کیا ہے، اور یہ حصہ کرسچین مسٹکس اور اکلٹسٹس میں بہت مشہور ہے. سوال یہ ہے کہ جب یہ والی کتاب اتنی منحوس ہے کہ پڑھنے کے بعد لوگوں کے دماغ خراب ہو جاتے ہیں، تو لوگ اس کو سٹل کیوں پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں؟ اس کا ایک ہی جواب ہے کہ لوگ چاہتے ہیں کہ لوگ اپنی زندگی اپنے کنٹرول میں لے لیں. اور میں کہتی ہوں کہ اپنے کنٹرول میں سب کچھ لینے کی کوشش کرنا بے وقوفی ہے. اور اگر اس کتاب کو اسلام کے نظریے سے دیکھا جائے تو کتاب پوری کی پوری حرام ریچولز اور شرک سے بھری ہوئی ہے. یہ کتاب شیاطین، جنات سے ڈائریکٹ کمیونیکیشن سکھاتی ہے، جبکہ غیب کا علم صرف اللہ کے پاس ہے. اور جو بندہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ انسین ورلڈ سے بات کر سکتا ہے تو وہ شرک کر رہا ہے. آرس پولینا اور آرس المیڈل میں فرشتوں کے نام مینشن ہے، لیکن ان سے دعا اور رابطہ کرنے کا طریقہ قرآن یا سنت سے ہمیں نہیں ملتا. فرشتے انسان سے کمیونیکیٹ نہیں کرتے کیونکہ ان کے پاس فری ول نہیں ہے، اور نہ ہی اللہ نے ان کو اجازت دی ہے. انسان سے صرف جنات اور شیاطین کمیونیکیٹ کرتے ہیں. اب اس طرح کی چیزیں پڑھنے سے یہ ہوتا ہے کہ انسان کا اللہ پر سے بھروسہ اٹھ
اٹھ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یار میں شارٹ کٹس لے لوں ڈیمنز اور اسپرٹس اور فرشتوں سے مدد لے لوں اور ریچولز پرفارم کروں، وہ ان پہ ڈیپینڈ کرنا شروع کر دیتا ہے، جبکہ توکل تو صرف اللہ پہ کرنا ہوتا ہے۔ خیر یہ کتاب ان لوگوں کے لیے بالکل بھی نہیں ہے جو صرف کیوریوسٹی کے لیے اس کو پڑھنا چاہتے ہیں۔ شیاطین سے تعلق بنانا ایسی آگ ہے کہ ہر شخص کو جلا دیتی ہے۔ اگر تم صرف علم حاصل کرنا چاہتے ہو نا تو صرف قرآن ہی کافی ہے، کسی بھی اکلٹ یا حرام سورسز کا سہارا لینے کی کوشش قبر میں بہت جوتے پڑوائے گی۔ خیر تم بتاؤ کہ تم نے اس کتاب کے بارے میں پہلے کبھی سنا تھا؟ مجھے نیچے کامنٹس میں بتاؤ، اور آج کے لیے بس اتنا ہی تھا، میں ملتی تم سے اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔